अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप लोग सब खैर व माफ़ियत में होंगे, उम्मीद करती हूँ, और मैं भी ठीक हूँ, शुक्र अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और जितने भी मेरे चाहने वाले हैं उन सभी को तहे दिल से शुक्रिया, और मुझे आगे तक सपोर्ट करें और आगे तक शेयर भी करें और बेल आइकन बटन को भी दबाएं। और मुझे आप लोगों की भी दुआ की ज़रूरत है, और मैं आप लोगों के लिए भी अल्लाह की बारगाह में जब भी मैं बैठती हूँ आप लोगों के लिए दुआ करती हूँ। आमीन। मर्द क्या है, आइए मैं आप लोगों को बताती हूँ। मर्द की पैदाइश में खुशियाँ मनाते हैं, लेकिन मर्द वो है जो पूरी ज़िंदगी औरतों के खिदमत में गुजार देती है। मर्द वो है जो अपनी पूरी ज़िंदगी औरतों की खिदमत में गुजार देते हैं, तो मर्द उसे कहते हैं। मर्द होते हैं जो अपनी माँ अपने बाप को खुशियाँ बटोर कर लाते हैं और कमा कर देते हैं कि मेरी माँ को खुशी मिले, बाप को खुशी मिले, और पूरा दिन भर अपनी माँ बाप को ला के देने की कोशिश करते ताकि उसकी माँ उदास ना हो, उसकी माँ खुशी में रहे, उसके बाप परेशानियों में ना रहे। उसे वो होते हैं मर्द। और मर्द की ज़िंदगी में जब एक औरत आती है तो उसकी खिदमत में उसके लिए पूरा ज़िंदगी लगाते हैं, गुजार देते हैं कि मेरी औरत को, मेरी बीवी को उसे क्या चाहिए, मैं उसे क्या दे सकता हूँ। और वो पूरा दिन भर कमाने के लिए जाते हैं, सिर्फ़ कि उसकी औरत खुश रहे, उसकी औरत को जिसमें भी खुशियाँ मिले तो वो ला के देने की कोशिश करते ताकि उसकी औरत उससे खुश रहे। और अपनी औरत की खुशियों के लिए वो अपनी खुशी को कुर्बान करते हैं। इस चीज़ को ध्यान दें, जब उन्हें कुछ चाहिए होते हैं तो वो अपने लिए नहीं लेते, लेकिन अपनी औरत को ला के देते हैं कि वो उसे क्या चाहिए, वो जिससे खुश हो, उसे खुश रहे, वो उसको ला के देते हैं। लेकिन अपने लिए नहीं सोचते कि मुझे क्या चाहिए, मुझे किस में खुशी मिलती है। जहाँ तक कि वो अपनी खुशी को भूल जाते हैं, अपनी खुशी को नज़रअंदाज करते हैं, अपनी खुशी को ध्यान तक में भी नहीं रखते हैं, और अपनी बीवी के लिए वो क्या से क्या नहीं करते हैं वो। इसलिए एक औरत को अपनी घर के मर्दों को इज्जत करे, उसे समझने की कोशिश करे और उनकी खुशियों में साथ दे, जो उन्हें चाहिए वो भी देने की कोशिश करे। जब वो पूरा दिन कमा के आते हैं तो उसे क्या चाहिए कि आए तो बीवी मेरा खुश हो, तो आप खुश रहें, और आके जब आपके हाथ में देते हैं तो उनको दुआ देने की कोशिश करें ताकि उसको खुशी लगे। जब काम पर वो जाए तो वहाँ खुशी से काम करे, उसे काम में मन लगे, ताकि उसे लगे कि मैं जितनी भी कुछ करता हूँ मेरी बीवी उससे बहुत खुश है। इसलिए उसको खुशियाँ देने की कोशिश करें, और जब घर आए तो उसकी इज्जत करें, तवज्जो करें, खातिर करें, और उसे अच्छे से खाना बना कर खिला दे, पका के रखे। आपको इस औरत को वो सोचनी चाहिए कि मेरे शौहर को किस में खुशियाँ मिलती है, वो उसे किस में खुश हो, वो खुशियाँ देने की कोशिश करे। और जब साथ जहाँ तक निभाने की कोशिश करे पूरी ज़िंदगी। जब एक औरत किसी से बात करती है, किसी को देखती है, उनके शौहर को पता भी नहीं चलता, ना ही वो समझते हैं, ना देखने की कोशिश करते हैं। उन्हें अपनी औरत पे पूरा भरोसा होता है। और जब मर्द अपने बिजनेस में और किसी औरत से बात करते हैं तो उस औरत को लगती है कि मेरा शौहर उससे बात कर रहा है, तो नहीं, ये सोचने की गलती बिल्कुल ना करें, क्योंकि वो अपने बिजनेस के लिए उससे कुछ भी करते हैं। तो शक ना करें, उससे समझने की दिल से कोशिश करें। इसलिए एक दूसरे के साथ पूरी ज़िंदगी निभाने की कोशिश करें। जहाँ तक निकाह के बाद मोहब्बत करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, और पहले से भी मोहब्बत में अगर आ गए इसकी ज़िंदगी, इसकी लाइफ में, रियलिटी लाइफ यही है आपकी, तो उसमें भी मोहब्बत करें, एक दूसरे के साथ रहें और रहने की कोशिश करें। और अगर वो परेशान है तो उन्हें परेशानियों से दूर कर रखने की कोशिश करें,
اس سے سمجھنے کی کوشش کرے کہ وہ پریشان ہے۔ اگر مان لے پورا دن کماتے لا کے دیتے ہیں تو آپ کو اچھی لگتی ہے، اور جیسے مان لے ایک دن آپ کو کچھ مارکیٹ میں سامان لینا ہے یا اس کے ساتھ وہ نہیں لے کے آئے تو سمجھ لینا یہ چاہیے کہ انہیں اس کے پاس ٹائم نہیں ملا، وہ کام میں بیزی تھے۔ اسے سمجھنے کی کوشش ضرور کرے اور انہیں نبھائیں، پورے زندگی دکھ میں ان کے ساتھ رہیں، سکھ میں ان کے ساتھ رہیں، اور خوشیوں میں ایک دوسرے کے ساتھ رہے پورے زندگی بھر۔ اگر ایک دوسرے کے شوہر اور بیوی جب خوش ہیں تو کامیابی انہی سے ملتی ہے، منزل تک وہیں سے پہنچ ہوتی ہے۔ اور ایسے بھی بیوی شوہر کے شریک حیات ہے اور شوہر کی شریک حیات بیوی ہوتی ہے۔ دین سے لے کر دنیا سے لے کے دین تک، اور دین سے لے کے آخرت تک، آخرت سے لے کر قیامت تک، حشر کے پایہ تک۔ اس لیے حدیث میں بولا گیا ہے، کہا گیا ہے، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب نکاح ہوتے ہیں تو نکاح کے وقت میں حشر کا پایہ ہل جاتا ہے اور بنیاد کو مضبوطی دیا گیا ہے۔ اس لیے اسے سمجھنے کی کوشش کرے اور ایک دوسرے کی پوری زندگی ساتھ نبھانے کی کوشش کریں، کیونکہ اپنی سب سے بڑی بات ہے کہ جو آپ بنیاد کو مضبوطی سے چلاتے ہیں، رکھتے ہیں، تو سمجھ لیجیے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ جب صحیح طریقے سے جیتے ہیں، رہتے ہیں، ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، تو جب آپ کی زندگی میں جب تیسرا آئیں گے تو انہیں کیا ملے گا؟ جو آپ کر رکھیں گے وہی انہیں بھی ملے گا۔ تو اس لیے اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کرے، جہاں تک مد نظر کو رکھے، اور ان بچے کو بھی اچھے پرورش دے، انہیں اچھے سے پالنے کی کوشش کرے، آگے پڑھا لکھا کے کامیاب انسان بنانے کی کوشش کرے۔ اس میں کیا ہے، ماں باپ کا ہی درجہ دیا گیا ہے، اپنے بچوں کا فرض میں آ کے اسے ادا کرے اور بچے کو آگے تک کامیاب بنانے کی کوشش کرے اور اچھی لائف میں اس کو لانے کی کوشش کرے، اسے اچھی سی پرورش دے، تاکہ وہ آگے جا کر جب دنیا میں وہ آگے جائے تو اپنا کچھ نہ کچھ حاصل کریں گے، تو کیسے وہ ماں کا اور باپ کا دعا ہی ہوتا ہے۔ اس لیے اپنے بچوں کی آگے لائف دیکھے، ریئلٹی لائف میں اسے آگے تک سمجھنے کی کوشش کرے، اور جب دنیا میں جب ماں باپ دنیا سے جاتا ہے تو اس کے بچے ہی ہوتے ہیں جو اپنا یہ نام کرتے ہیں کہ میری ماں اور میرے باپ نے میرے لیے بہت کچھ کر کے گیا دنیا میں۔ تو اس لیے ماں باپ ایسے بنے جو مرنے کے بعد بھی ماں باپ کے بچوں ہر وقت ہر ٹائم ماں باپ کو ہی یاد کرے، دعا میں رکھے، اور آگے تک اپنے ماں باپ کے لیے مرنے کے بعد بھی انہیں یاد کرے کہ میرے ماں باپ بہت کچھ میرے لیے کچھ کر دنیا میں گئے تھے۔ تو اسی لیے مرد وہ ہوتا ہے، مرد کا تجربہ یہ ہوتا ہے کہ اپنی خوشی کو بھی قربان کر دیتے ہیں، اپنی زندگی کو بھی تیاگ دیتے ہیں، کس کے لیے؟ صرف ایک عورت کے لیے، کس کے لیے؟ اپنے بچوں کے لیے، اور اپنے آپ کو ہر چیز میں بھول جاتے ہیں کہ میرے بچے اس میں خوش رہے، بیوی خوش رہے، اس لیے اپنا بھی ہر چیز کو تیاگ دیتے ہیں۔ اس لیے اسے سمجھنے کی کوشش کرے اور اسے ہر چیز میں ہر نظر سے اچھے نظر سے دیکھیں اور اسے دل سے نبھانے کی کوشش کرے۔ اور تو میں بول چکی، اپنے بچوں کی بھی پرورش اچھا دیں آگے تک۔ اس لیے ماں باپ کی درجہ میں آپ ایسے آ جائیں کہ آپ کو دنیا سے جانے کے بعد بھی آپ کے بچے آپ کا ہی نام لیں کہ میرے ماں باپ نے میرے لیے بہت کچھ کر گئے اور بہت کچھ دکھا کر گئے، جس کے بدولت میں دنیا میں آج دیکھ رہا ہوں۔ باقی دینے والا تو صرف اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی ہے ہی نہیں۔ اس لیے جب بھی آپ امید میں ہو، آپ کسی بھی پریشانی میں، تو اپنے رب کے سامنے، رب کے آگے ہاتھ کو پھیلا دیں، آپ کو وہیں سے سب کچھ نصیب ہوگا۔ اور جتنے بھی امید سے زیادہ اپنے خود پہ یقین کریں، کیونکہ آنے والا کل انشاءاللہ آپ کے لیے بہت بہتر سے بہترین ہوگی۔ اس لیے اسے سمجھنے کی کوشش کرے
اور میرے جتنے بھی یوٹیوب کے چاہنے والے ہیں ان سبھی کو میں بولتی ہوں مجھے آگے تک شیئر بھی کرے اور دعا میں یاد رکھے اور اسے آگے تک شیئر کرے، اور آپ لوگ بھی خوش رہیں، میں بھی خوش ہوں۔ شکر اللہ، الحمدللہ، آمین۔ اللہ حافظ۔